اس ملک میں عوام کی آواز جو 5 سال تک اس لیے نہیں اٹھی کہ اپوزیشن اندر سے ملی ہوئی تھی، اور کوئی بعید نہیں کہ اگر ایسے حالات پیدا ہوں یہ وہی پیٹرن دوبارہ بنانے کی کوشش کریں. سو قوم کو، نوازوں کو، شیخ رشید جیسی آواز کو اسمبلی میں جانے دیا جائے. ایک شیخ رشید اگر لمبا نہ ڈال دیں ان سارے چوروں لٹیروں کو، میرا نام پھر جو مرضی رکھ دینا ان کے برابر. کوئی بھی نام رکھ دوں میں؟ کوئی بھی رکھ دیں. یہ شو میں دکھا کے پھر میں آپ کا کوئی بھی نام. میں کہتا ہوں اگر ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک شیخ رشید اسمبلی میں پہنچ گیا، جس کے لیے سب کہتے ہیں کہ سب آ جائیں، شیخ رشید نہ آئے، ایک قلم دوات اسمبلی میں پہنچ گئی، ان کو میں نے لمبا ان کا ایسا پوسٹ مارٹم کروں گا، یہ یاد رکھیں گے، یا مجھے قبر میں پھینکیں گے یا قوم کے ساتھ یہ کھڑے ہوں گے اور قوم کے مسائل.